المسلمين نار رسالم يا رسول الله نار هادري يا علي نار علمدا يا عباس لبيك يا حسين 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 نار السلام اللهم صل على محمد وآل محمد معجل فرجهم في الصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد في الصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد میرے دل کی صدا یا حسین سب کو مرحبا یا حسین میرے دل کی صدا یا حسین سب کو مرحبا یا حسین میرے دل کی صدا یا حسین سب کو مرحبا یا حسین اس کی نسل میں غیرت رہے گی جس نے کہا یا حسین میرے دل کی صدا یا حسین سب کہا مرحبا یا حسین یا حسین میرے دل کی صدا یا حسین سب کہا مرحبا یا حسین یا حسین اس کی نسل میں غیرت رہے گی جس نے کہا یا حسین میرے دل کی صدا یا حسین سب کہا مرحبا یا حسین یا حسین میرے دل کی صدا یا حسین سب کہا مرحبا یا حسین یا حسین اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم پھر بھی صلوات پڑھیں محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد ہم تو اپنی جان سے پیارا غم حسین ہم کو ہے اپنی جان سے پیارا غم قائم رہے جہاں میں خدایا غم حسین قائم رہے جہاں میں خدایا غم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم